अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड के साथ मैं हूं ज़ुहैब हसन और अब्सा कोमल की एब्सेंस में मेज़बानी के फ़राइज़ मेरे ज़िम्मे आए हैं। अब मुल्क में जो मामला चल रहे हैं, सियासी मामला, कानूनी मामला और मुआशी मामला, इन्हीं पर बहस हो रही है और आज का प्रोग्राम भी, आज का शो भी इन्हीं मामला को लेकर है। एनालिस्ट की राय जानेंगे। पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। हसन निसार साहब हमारे साथ हैं, बेनज़ीर शाह हमारे साथ हैं, मज़हर अब्बास साहब कराची से ज्वाइन कर रहे हैं हमें, इरशाद भट्टी साहब हैं, सलीम साफ़ी साहब और बाबर सत्तार साहब भी हमारे साथ ही हैं। अब पहला मामला यह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान वो ये चाहते हैं कि कुछ ऐसे स्टेप्स उठाए जाएं जो प्रोटेक्शन ऑर्डर को लेकर, ताकि ये जो प्रोटेक्शन ऑर्डर इशू होते हैं और इस पर लोग आते हैं असेंबली में और फिर अपना मौक़िफ़ भी देते हैं, तो इससे मुतालिक कोई हिकमत अमली बनाई जाए। पहला हमारा जो इशू है उस पर डिस्कशन हम करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ और उसमें वज़ीर आज़म ने अरकान पार्लियामेंट के प्रोटेक्शन ऑर्डर से मुताल्लिक़ क़वानीन में तरमीम की हिदायत की। ज़राए के मुताबिक काबीना इजलास में वज़ीर आज़म ने कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन में मुलव्वस अरकान के प्रोटेक्शन ऑर्डर्स जारी नहीं होने चाहिए। इस तरह के कैदियों को जेल में सियासी कैदी का दर्जा मिलना चाहिए। वज़ीर आज़म ने अरकान पार्लियामेंट के प्रोटेक्शन ऑर्डर का मामला वज़ारत कानून के सुपुर्द किया है और ये कहा है कि वज़ारत कानून इस मामले को देखे और इससे मुताल्लिक़ कोई हिकमत अमली बनाई जाए। पीपल्स पार्टी के सदर आसिफ अली जरदारी, उनका जाली अकाउंट्स केस में गिरफ्तारी के बाद पीपल्स पार्टी ने स्पीकर कौमी असम्बली से उनके प्रोटेक्शन ऑर्डर्स जारी करने का मुतालबा किया। ताहम हुकूमती अरकान की जानिब से प्रोटेक्शन ऑर्डर के इजरा पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी बजट सेशन में इज़हार ख्याल के दौरान ये कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन के इल्ज़ाम में गिरफ्तार अफराद जो हैं उनके प्रोटेक्शन ऑर्डर्स जारी नहीं होने चाहिए और उन्हें पार्लियामेंट में आके बात करने का मौका नहीं मिलना चाहिए। अब ये इशू है जो कि एक इजलास हुआ और उसमें वज़ीर आज़म ने क्या हिदायत जारी की, उस पर ही सवाल है। और सवाल यह है कि वफाकी काबीना का इजलास हुआ, करप्शन में मुलव्वस अरकान असेंबली के प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी नहीं होने चाहिए, ये वज़ीर आज़म ने कहा। अब क्या ये वज़ीर आज़म का फैसला दुरुस्त है या गलत है, इस पर राय लेंगे, एनालिस्ट की। सबसे पहले हसन निसार साहब की जानिब बढ़ते हैं। हसन साहब, दुरुस्त फैसला है वज़ीर आज़म का या गलत फैसला है ये मेरे नज़दीक तो जी ये 100% दुरुस्त फैसला है, क्योंकि अवामी नुमाइंदों को अवाम से कहीं ज़्यादा ज़िम्मेदार और मुहतात होना चाहिए। मुमकिन है कोई बहुत महज़ब आदमी और बहुत पढ़ा लिखा आदमी ये कहे कि जी जुर्म के साबित होने तक ही इस तरह का टोपी ड्रामा जो चलता है, तो भाई जो लोग अपनी साख नहीं संभाल सकते वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज, अपने अवाम को, अपने मुल्क को कैसे संभाल सकते? इनको तो जैसे कहते हैं ना, फूंक फूंक के कदम रखना चाहिए। अगर ये इस तरह के मामलात में मुलव्वस हों कि इन पे उंगलियां उठ रही हों, तो मेरा ख्याल है कि इवन दैट इज़ मोर देन इनफ। जुर्म का साबित होना ना होना तो बहुत बात की बात है ना, तो थोड़ा ख्याल करें। ये प्रोटेक्शन ऑर्डर मुझे तो ये फोहश मजाक लगता है जमहूरियत के साथ, और पूरी दुनिया उठा के देख लें, मुझे नहीं पता कितने मुल्कों में कोई इस तरह की कोई ट्रेडिशन है और वो मुल्क महज़ब हैं भी या नहीं। थैंक यू जी। मैं जी, तो इसका मतलब ये है कि हसन निसार साहब तो स्ट्रेट अवे कह रहे हैं कि प्रोटेक्शन ऑर्डर्स जारी नहीं होने चाहिए, मौका नहीं मिलना चाहिए जिन लोगों के खिलाफ ये केसेस हैं। साफ़ी साहब, आप क्या कहते हैं? सही हिदायत जारी की हैं वज़ीर आज़म इमरान खान ने, ये मौका नहीं होना चाहिए? जो पार्लियामेंट में आए हैं लोग, इलेक्ट होके आए हैं, उनके खिलाफ केसेस हैं, उनको ये मौका नहीं होना चाहिए कि पार्लियामेंट के अंदर आएँ और अगर अवामी बात हो रही है पार्लियामेंट के अंदर तो उसमें कॉन्ट्रीब्यूट करें? सवाल को थोड़ा सा चेंज कर दिया मैंने। पिछले 2 हफ्ते में तो इमरान खान साहब और उनके स्पीकर ने हमें ये मैसेज दिया कि इस अपने अमल से दिया कि इस मुल्क में करप्शन कोई बड़ा जुर्म नहीं है, क्योंकि करप्शन के मुलजिम तो आ सकते हैं लेकिन किसी और गुस्ताखी के मुलजिम जो है वो नहीं आ सकते। एक बात। दूसरी बात मेरी तो ये ख्वाहिश होगी कि न सिर्फ ये कि इनके प्रोडक्शन आर्डर नहीं रखने चाहिए, बल्कि शहबाज शरीफ साहब और इन जैसे लोगों की असम्बली में आने पे पाबंदी भी लगनी चाहिए। वजह उसकी ये है कि ये पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और JUI ये एक बड़े तजाद के शिकार हैं। एक तरफ वो कहते हैं और शायद दुरुस्त कहते हैं कि ये असम्बली जाली है, ये सिलेक्टेड है और उसमें बैठे भी हैं, तो जब तक इन लोगों को इन असम्बलियों से किसी तरीके से बाहर नहीं रखा जाता तब तक वो इनसे मुस्ताफ़ी होने की जुर्रत भी नहीं करेंगे, तब तक इस तजाद और दोगलेपन के शिकार भी रहेंगे कि ये जाली भी हैं, सेलेक्टेड भी है और फिर भी उसमें जाके बैठेंगे। इसलिए मैं न सिर्फ ये कि उनकी इस तजवीज़ की हिमायत करता हूँ, बल्कि मैं साथ ये भी कहता हूँ कि जितने भी लोग वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करने वाले हैं, तो शहबाज शरीफ साहब तो खैर नहीं करते, लेकिन चूँकि मुस्लिम लीग के सदर, उन सब पे पाबंदी लगनी चाहिए।
جی تو آپ نے تو تنزیہ انداز میں ادھر کی بھی بات کر دی اور آپ کی بات سے تاثر یہ بھی ملا کہ یہ جو کر رہے ہیں وزیر اعظم عمران خان شاید یہ غلط ہے، لیکن اس کی وضاحت آگے بھی آپ سے لیں گے۔ بابر صاحب آپ یہ کہیے گا کہ ابھی تک اسمبلی رولز ہے یا جو قانون ہے، ایک منٹ، اس میں ابھی تک یہ چیز شامل ہے، لیکن ظاہری بات ہے کہ اور کون سا کام اس رولز اور قانون کے مطابق چل رہا ہے، تو یہ بھی جس طرح چل رہا ہے باقی معاملات یہ بھی اس طرح چل رہا ہے۔ بالکل، اب آپ نے یہ وضاحت کر دی۔ اچھا بابر صاحب آپ یہ کہیے گا تو جو کہ منظور ہو آپ منظور، کیا جو نہ سمجھتے ہیں منظور ہو درست نہ فیصلہ ہے؟ منظور۔ جی بابر صاحب آپ کہیے گا درست فیصلہ ہے یا نہیں، کیونکہ قانونی بھی تھوڑا سا پہلو آپ سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے، کرمنل افینس اور یہ دوسرا افینس، اس میں تفریق بھی ہونی چاہیے یہ فیصلہ کرتے ہوئے، بتائیے۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے آئین کے نیچے ایک ٹرائیکاٹمی آف پاورز کا کانسیپٹ ہے۔ عمران خان صاحب ایگزیکٹو کے ہیڈ ہیں اور پارلیمنٹ کا سپیکر کسٹوڈین ہے۔ جب آپ سپیکر کسی کو لگاتے ہیں تو ایک ایزمپشن یہ ہوتی ہے کہ جو بھی پارٹی لائلٹی ہے وہ اسے پیچھے چھوڑ آئیں گے، اور اب ہاؤس کو چلانے کے لیے اب اگر تو ہمارے قانون میں یہ بات ہو کہ جب، اور قانون میں ہے یہ بات کہ ایک بندہ جو کنوکٹ ہو جائے گا تو وہ ساتھ ڈسکوالیفائی بھی ہو جائے گا پارلیمنٹ سے، کیونکہ آرٹیکل 62-63 کے نیچے یہی ہم نے لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ کسی بھی کرائم میں جس میں آپ کی کوئی موریلٹی کویسچن ہو جاتی ہے اور اس میں آپ کو سزا ملتی ہے تو پھر آپ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے۔ جب ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے تو پھر پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھنے کا بھی کوئی جواز نہیں رہ جائے گا۔ لیکن اس کے علاوہ جو پرنسپل ہے جسٹس کا وہ یہ ہے کہ یو آر انوسینٹ انٹل پروون گلٹی۔ جتنے قوانین بنے ہیں جو سویلائزیشن نے بنائے ہیں یا سویلائزڈ قوموں نے بنائے ہیں، سویلائزڈ سوچ نے بنائے ہیں، اس میں قانون بنانے کا مقصد اختیار کے ابیوز کو پریونٹ کرنا ہے۔ قانون بنانے کا مقصد، آئین بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو اسٹیٹ کے نام پہ پاور ہے وہ ابیوز نہ ہو۔ سو ایک بنیادی اصول یہ ہے کہ ایک بندہ جو کنوکٹ بھی ہو جاتا ہے اس کے بھی تمام فنڈامنٹل رائٹس نہیں ختم ہو جاتے، کچھ رائٹس ہیں جو ختم ہوتے ہیں، اس کی فزیکل آزادی ختم ہو جاتی ہے، اور کچھ رائٹس ہیں یہ رائٹ ختم ہونا چاہیے یا نہیں، اس پہ تھوڑا سا اسپیسیفک اگر بات کریں، یہ رائٹ ختم ہونا چاہیے یا نہیں کنوکٹ ہونے کے بعد؟ میں یہی گزارش کر رہا تھا کہ ایک تو جو وہ کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ کیبنٹ کا فیصلہ نہیں ہے، یہ پارلیمنٹ کا فیصلہ ہے، رولز آف بزنس پارلیمنٹ کی بات ہو رہی ہے، سو سیپریشن آف پاورز کو انگیج کر رہے ہیں جو غلط ہے، فیصلہ ان کا ملٹیپل لیولز کے اوپر غلط ہے۔ دوسرا ان کی یہ سینس نظر آ رہی ہے، ان کی انڈرسٹینڈنگ فنڈامنٹل رائٹس کی ہے کہ اگر کسی کے اوپر الزام لگ جائے تو اس کے فنڈامنٹل رائٹس سلف ہو جاتے ہیں، جو غلط ہے۔ تیسرا یہ فیصلہ اس لیے غلط ہے کیونکہ پاکستان میں ایک یہ نئی روایت ہے کہ کسی پہ الزام لگا کے اسے جیل میں بند کر دیں اور وہی اس کی پنشمنٹ ہے، اس کی کل کو کنوکشن ہو یا نہ ہو۔ یہی زرداری صاحب 11 سال بند رہے نا، جو مرضی ان کی ریپوٹیشن ہو ملک کے اندر، لیکن وہ آج بھی کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ کس عدالت نے مجھے کنوکٹ کیا آج تک۔ اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہیں ہم نے کئی سال بند رکھا اور اس کے بعد عدالتوں نے یہ فیصلے کیے کہ ان کی کنوکشنز غلط تھیں، ایک دو کو تو ہم نے پھانسی بھی دے دی، اس کے بعد پتہ چلا کہ انہوں نے شاید کچھ نہیں کیا تھا۔ تو یہ ایسی پنشمنٹ ہے جو آپ کسی کو دے دیں تو واپس نہیں لے سکتے۔ سو نظر یہ آتا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کی سوچ یہ ہے کہ بند کر کے رکھنا لوگوں کو وہی پنشمنٹ ہے، کنوکشن کی طرف فوکس نہیں۔ اس کیبنٹ کو تو کنوکشن کی فوکس کرنی چاہیے، انہیں تو جسٹس سسٹم پہ کام کرنا چاہیے کہ جلدی سے جلدی جس کے اوپر بھی الزام ہے اس کا ٹرائل ہو اور کنوکشن ہو۔ سو یہ فیصلہ ہر اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو اپنے بنیادی نقطہ لیا قانون کا کہ انوسینٹ انٹل پروون گلٹی، اسی کو فالو کرنا چاہیے، اور یہ سوچ بھی وزیر اعظم کی جو جس کا اظہار انہوں نے کیا یہ بھی غلط ہے، قانون کے مطابق نہیں ہے۔ بابر صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ انصاف کے نظام کی بات کر رہے ہیں، تحریک انصاف میں معاملہ الٹ ہوتا ہے۔ یہاں یہ ہے کہ اگر انہوں نے الزام لگا دیا تو پھر آپ کو مجرم کے طور پر ٹریٹ کرنا چاہیے، لیکن اگر ان کا اپنا ہو تو پھر بے شک آپ جہانگیر ترین کی طرح کنوکٹ بھی ہو جائیں، آپ روزانہ پی ایم سیکریٹریٹ میں بیٹھیں گے بطور ڈپٹی پرائم منسٹر اور بطور پارٹی کے اصل مختار کے طور پر ڈیل کریں گے۔ آج بھی اس ڈپٹی پرائم منسٹر نے جو کنوکٹڈ ہے انہوں نے ایک وزیر کو اپنے ساتھ بٹھا کے، اس کی شکل سے بھی لگ رہا تھا کہ وہ وزیر کتنا ان کا ماتحت ہے اور ان کے موڈ سے بھی لگ رہا تھا، آج بھی انہوں نے 2 گھنٹے لائیو ٹی وی چینلز پہ بیٹھ کے
हुकूमती पॉलिसियों से मुतालिक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो ये तहरीक इंसाफ के उसूल अलग हैं, इंसाफ के अलग हैं। जी भट्टी साहब, थैंक यू। वो उन्होंने उस पर कहा ना कि वजारत छोड़ने का कहा था, अदालत ने मुझे मुशावरत ख़त्म करने का नहीं कहा था और मैंने सिर्फ मुशावरत दी है क्योंकि एक्सपर्टीज़ है उनकी इस फील्ड में। इरशाद भट्टी साहब, आप कहिएगा ये वज़ीर आज़म की ख्वाहिश का इज़हार कि उन्हें नहीं आना चाहिए पार्लियामेंट में। जी आप भट्टी साहब, आप कहें पार्लियामेंट में नहीं आना चाहिए, जिन लोगों के खिलाफ केसेस हैं, प्रोडक्शन ऑर्डर्स उनके जारी नहीं होने चाहिए, वजारत कानून इस मामले को देखे, ये सही है फैसला वज़ीर आज़म का या गलत है? जी बिल्कुल 100% ठीक फैसला है, लेकिन दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है हजूर। अब तो इतबार करने को इतबार करने से पहले 100 बार बंदा सोचता है कि इतबार करें ना करें। इमरान खान साहब ने कहा था सवाल ही पैदा नहीं होता शहबाज शरीफ को मैं PAC का चेयरमैन बनाऊं, और फिर पार्लियामेंट निज़ाम कानून साजी चलेगी, आगे बढ़ेगी जमहूरियत, उस पर उन्होंने कोट लखपत से उठाया और PAC का चेयरमैन बना दिया। फिर खुद ही चंद दिन बाद कहा अरे ये तो जमहूरियत से मजाक है, और साथ ही कायमा कमेटी मन मर्जी की कायमा कमेटियां भी दे दी। इमरान खान ने कहा था सवाल ही नहीं पैदा होता कि जरदारी साहब के मैं प्रोडक्शन आर्डर जारी करूं, और फिर ही जरदारी साहब के भी प्रोडक्शन आर्डर जारी हो गए, और ख्वाजा साद रफ़ीक साहब के भी, और अलीम खान के भी, और सबतैन के भी, और हमज़ा के भी, और सारों के। और जरदारी साहब खैर से 6 कायमा कमेटियों के मेंबर भी बन गए। आज फिर फरमाया जा रहा है कि अब करप्शन पर जो होंगे उनको प्रोडक्शन आर्डर पर नहीं बुलाया जाएगा। अब कल का कोई पता नहीं, कल फिर जाएं। लेकिन मैं समझता हूं कि ये अगर पार्लियामेंट के रूल्स ऑफ बिजनेस हैं, ये कानून है, ये आइन है, ये मिसाक जमहूरियत है, ये जो कुछ भी है, ये प्रोडक्शन आर्डर खुदा के लिए ख़त्म करें। ये स्पीकर का अगर इख्तियार है फिर भी ख़त्म करें। बंदा गिरफ्तार हो, रिमांड पर हो, और साथ ही कौमी असम्बली के इजलास बुला लिए जाएं, सूबाई असम्बली के इजलास बुला लिए जाएं, वो तशरीफ़ ले आए, प्रोडक्शन घोड़े पे बैठे और आके असम्बली में बैठ जाए। ये तो घनौना मजाक है, इससे बड़ा और मजाक क्या हो सकता है। सिराज दुरानी साहब ने 104 घंटे गुजारे हैं अपनी सिंध असम्बली में, और वो उधर से निकलते थे नैब रिमांड से और आके तो स्पीकर की कुर्सी पर बैठ के डांटते थे सारे मेंबरान को, हाउस चलाते थे। और फिर उनकी स्पीकर चैम्बर जो सब जेल था अब घर सब जेल है। इसी तरह फरियाल तालपुर का घर सब जेल है, इसी तरह सारों के सब जेल है। ये क्या मजाक है यार, या तो ये खत्म कर दें। ये क्यों कर रहे हैं आप इस तरह के प्रोडक्शन आर्डर पे? और ये ABC क्लासें खत्म होनी चाहिए। एक गरीब आदमी जिसको कानून का पता ही नहीं है वो C क्लास में, जिनको कानून का पता है और जिनको हमने वोट देकर ऊपर बिठाया और जिन पे जिम्मेदारी ज्यादा थी वो वापस आके एयर कंडीशन रूम में। अब एयर कंडीशन रूम में नर्स मौजूद है BP चेक करने के लिए, डॉक्टर मौजूद हैं, घर के खाने आ रहे हैं, मुलाकातें आ रही हैं, चहलकदमियां आ रही हैं। आपने खाक करना है, कर क्या रहे हैं आप? छोड़ें इनको, छोड़ के प्रोडक्शन आर्डर एक जारी करें। होना तो ये चाहिए था कि जो ही मेंबर का गिरफ्तार होता है, इल्ज़ाम लगना नहीं, जो ही मेंबर गिरफ्तार होता है उसकी रुकनीयत मुअत्तल हो जाए, जो ही वो जमानत पे आता है उसकी रुकनीयत फिर बहाल हो जाए। ये क्या मजाक है कि आप जब आप आए, आप बैठे हुए हैं, आप असेंबली चैम्बर में सारा दिन बैठे रहते हैं और प्रोडक्शन आर्डर और सरकारी खर्चे पर हमें ही भाषण देते रहते हैं। पता नहीं ये कब खत्म होगा, क्या होगा, क्या नहीं होगा। मतलब है इसका नाम हामी है इस बात के सोच के कि प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं होने चाहिए, लेकिन आप सीरीज ऑफ इवेंट्स बताते हैं, आप भूल गए कि PSC की चेयरमैनशिप के मामले पर भी जैसे हुकूमत ने जिस तरीके से कहा था कि ठीक है शहबाज शरीफ हो जाए, ये आप शायद भूल गए। लेकिन आप हामी हैं, आप उम्मीद दिखाई नहीं दे रहा, उम्मीद आपके अंदर नहीं है। हामी तो हैं आप, लेकिन आप कह रहे होना कुछ नहीं है। बोला नहीं हूं, मैंने बताया है। ये जुल्म है जो ट्रीटमेंट परवेज मुशर्रफ की हुई है वो ही इन सब की होनी चाहिए। वो बुरी जो हसन हुसैन और इसाक डार की हुई है वो भी इन सारों की होनी चाहिए। परवेज मुशर्रफ को भी लाओ, हसन को भी लाओ, हुसैन को भी लाओ, डार को भी लाओ, सारों को लाओ, अकाउंटेबल करो, एक नहीं करो, अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी। अच्छा अमर साहब आप बताइएगा, ये वजीर आजम ने जो इजहार किया इस बात का कि वो ये चाहते हैं कि प्रोडक्शन ऑर्डर जारी ना हो, ये सही बात है या ये गलत बात है कानून के मुताबिक भी और सियासी मंजरनामे को देखते हुए भी? देखें, अभी भट्टी साहब ने कहा कि इल्ज़ाम वाली बात नहीं, अगर किसी को गिरफ़्तार किया जाए तो गिरफ़्तार करना भी इल्ज़ाम ही होता है अनटिल अनलेस उसको कन्विक्ट ना किया जाए। तो गिरफ़्तार आप हों या गिरफ़्तार नहीं हो, अगर आप पर इल्ज़ाम लगा है तो फिर ये या तो ये फ़ैसला कर लें कि जी जिस पर भी इल्ज़ाम लगा है और जिस पे भी इल्ज़ाम लगने के बाद उस पर मुकदमा चल पड़ा है उसको उसकी रुकनीत मुअत्तल कर दी जाए। और अगर ये क्राइटेरिया आपने रखा तो मौजूदा हुकूमत की एक बड़ी कोलिशन पार्टनर जो है वो भी इससे आउट हो जाएगी, क्योंकि उसके ज़्यादातर मेंबरान पे कोई ना कोई मुकदमा चल रहा है और चार्जेस तक फ्रेम हो गए हैं बाद सिचुएशन में।
جہاں تک اس کی بات ہے، اگر ہم یہ طے کر رہے ہیں اور ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ اگر کوئی گرفتار ہو گیا ہے تو پھر وہ کنوکٹ ہو گیا ہے، یعنی وزیر اعظم کہہ کیا رہے ہیں؟ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ جو منی لانڈرنگ اور کرپشن میں ملوث ہے، یعنی انہوں نے یہ طے کر دیا، انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا کہ جی جو ملوث ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہے، ثابت ہو گیا ہے ان کی نظر میں۔ تو پہلے تو ثابت ہونا ہے، اور چلیں فرض کریں آپ نے نہیں پروڈکشن آرڈر جاری کیے، آپ نے کہہ دیا ان کو، کل وہ ایکوٹ ہو جاتا ہے، کل وہ بری ہو جاتا ہے، تو وہ یہ جو پروسیس ہے جس سے وہ آؤٹ رہے گا، اس کا ازالہ کون کرے گا؟ اس کا حساب کون دے گا؟ تو جو بنیادی اصول دنیا میں طے ہے قانون کا، جس کی بابر ستار صاحب اشارہ کر رہے ہیں، اس کا ہے کیا مسئلہ؟ اس لیے کہ آپ جب تک وہ الزام تو بے شمار لگتے ہیں، مقدمے بھی چلتے ہیں، اگر وہ بری ہو جاتا ہے تو پھر اس کے پاس یہ رائٹ بھی ہوتا ہے کہ وہ عتق عزت کا دعویٰ کر دے کہ اس پہ جو اتنے سالوں الزام لگا ہے وہ کیوں غلط لگا ہے، لیکن ہمارے یہاں عتق عزت کے قانون بہت کمزور ہے۔ تو یہ بنیادی اصول ہے انصاف کا۔ اب اسے ہم کمزور کہیں، پرابلم کہاں ہے کہ ہمارے یہاں اسپیڈی ٹرائلز نہیں ہیں، ہمارے یہاں جلدی فیصلے نہیں ہوتے، ہمارے یہاں سالوں لگ جاتے ہیں، ہمارے یہاں مقدمات تاخیر کا شکار ہو جاتے ہیں، جس کی بنیاد پر یہ ہوتا ہے۔ تو جو انڈر ٹرائل پریزنر ہے وہ بنیادی طور پہ وہ انوسنٹ ہے اس وقت تک جب تک اس پہ پروو نہیں ہو جائے وہ الزام جو اس پہ لگایا گیا ہے۔ تو جب تک اس پر وہ الزام آپ پروو نہیں کرتے، آپ اس کے بیسک فنڈامنٹل رائٹس کو کیسے ڈپرائیو کر سکتے ہیں اس چیز کو؟ تو یہ مسئلہ نہیں ہے، چاہے وہ زرداری صاحب ہوں، شہباز شریف ہوں، خواجہ، سنگین الزامات ہیں، بالکل سنگین الزامات ہیں، اور اس میں آپ ٹرائل کے پروسیس، یعنی جو قانون ہے اس کو تو آپ اسپیڈی کریں، اینٹی ٹیررزم ایکٹ ہے، 7 دن میں فیصلہ ہونا ہے، سالوں لگ جاتے ہیں۔ کس کا کون ذمہ دار ہے اس چیز کا؟ عدالت سے 1 مہینے میں اپیل کے فیصلے ہونے چاہیے، سالوں لگ جاتے ہیں، کون ہے ذمہ دار اس کا؟ تو آپ وہاں چیزیں بہتر کریں تاکہ جلد فیصلے ہوں۔ یہ نہیں کہ ایک آدمی پر الزام لگا ہے اسے گرفتار کر لیا، کل آپ نے 24 گھنٹے بعد رانا ثناء اللہ پہ الزام لگا کہ اس نے یہ کیا ہے، ان 24 گھنٹے میں جو آپ نے گرفتاری اس کی ڈالی، گرفتاری آپ نے آج صبح ڈالی، اور آج صبح فزیکل ریمانڈ بھی نہیں لیا، جیل بھیج دیا آپ نے، لیکن وہ جو رات اس نے لاک اپ میں گزاری ہے وہ تو بغیر کسی الزام کے گزاری ہے، وہ تو بغیر کسی ایف آئی آر کے گزاری ہے۔ تو آپ یہ جو آپ کا کرائٹیریا، جہاں چیزوں کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے کہ مقدمات کے فیصلے جلدی ہوں، ججز کی تعداد بڑھائیں، وہاں آپ نہیں جا رہے، آپ ایک پولیٹیکل، کیونکہ آپ کے پولیٹیکل سچویشن بھی یہاں نہیں ہے پاکستان میں کہ الزام لگے تو وہ خود سے اتنا کرج ہو، ایک رکن اسمبلی میں کہ وہ اپنی سیٹ چھوڑ دے، یا پھر وہ کہے کہ پہلے میں یہاں سے کلیئر ہو کے آؤں گا الزامات سے اور اس کے بعد پھر کنٹینیو کروں گا۔ وہ ہمارے یہاں بھی اقدار سیٹ بھی نہیں ہوئی ہیں کیونکہ جمہوریت بھی اس طریقے سے ہمارے یہاں نہیں، یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط عمران خان کی نہیں، تو پھر سب سے پہلے فیصلہ یہ ہونا چاہیے کہ جن پر الزامات ہیں، جن پہ الزامات ہیں اوپر سے لے کے نیچے تک، ان کی ایک فہرست جاری کی جائے کہ جی یہ ممبران اسمبلی ہیں، چاہے وہ حکومت میں ہوں، چاہے وہ وزیر اعظم ہوں، چاہے وہ وزیر ہوں، وزراء ہوں، ممبران ہوں، ان کی فہرست جاری کی جائے کہ جی ان پر یہ الزامات ہیں، یہ مقدمات ہیں، یہ ریفرنس ہیں، اور وہ ان کو چھوڑیں اور ان کا فیصلہ کریں، یا تو ان کو معطل کر دیں، سب کو معطل کر دیں آپ، یہ اچھی بات ہے، اپنے آپ کو کلیئر کروا کے آئیں۔ موریلٹی کا تعلق جہاں تک ہے وہ پھر آپ کے اپنے اوپر ہے۔ جی، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ فیصلہ صحیح نہیں ہے۔ اب 3 ہاں ہو گئے ہیں کہ فیصلہ صحیح ہے، اس میں بھی ان ہاں میں بھی صافی صاحب کی بات بڑی انٹرسٹنگ تھی، لیکن 2 نہیں ہیں اس وقت۔ اب آپ یہ بتائیے بے نظیر کہ آپ کے خیال میں جو ہدایات جاری کی ہے عمران خان نے کہ وزارت قانون معاملے کو دیکھے، لیکن انہوں نے اپنی خواہش کا اظہار کیا، وہ یہ چاہتے ہیں کہ نہیں ہونے چاہیے ایشو، آپ کیا کہیں گے؟ ٹھیک بات ہے یا غلط بات ہے یہ؟ بالکل غلط ہے، اس لیے کیونکہ ابھی بھی دیکھیں آپ کے پروڈکشن آرڈرز جو ہیں وہ کس طرح جاری ہو رہے ہیں، ایک بڑے ہی سلیکٹیو طریقے سے آپ کے پروڈکشن آرڈرز جاری ہو رہے ہیں جو اسپیکر کر رہے ہیں۔ زویب، مطلب پچھلے مہینے عمران خان صاحب نے خطاب کیا تھا قوم سے، جس میں انہوں نے ایک بڑی مزے کی بات کی تھی میرے خیال سے، انہوں نے کہا تھا کہ جمہوریت پاکستان میں اس لیے نہیں چل رہی کیونکہ مجھے کوئی قومی اسمبلی میں بات نہیں کرنے دیتا، مجھے جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ بات نہیں کرنے دیتی۔ آپ تو اب اپوزیشن جماعتوں کو قومی اسمبلی میں آنے ہی نہیں دے رہے، جن پہ الزام ہے، جس طرح بابر ستار صاحب بھی بات کر رہے تھے، اکیوزڈ اور کنوکشن میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ جن پہ الزام ہے، آپ چاہتے ہیں کہ وہ قومی اسمبلی میں نہ آئے، آپ چاہتے ہیں کہ وہ ٹی وی پہ آ کے انٹرویو نہ دیں، آپ چاہتے ہیں کہ وہ نہ بولیں۔ تو جس راستے پہ عمران خان صاحب یا ان کی جو سیاسی جماعت ہمیں لے کے جا رہی ہے وہ جمہوریت کی طرف نہیں جاتی، یہ میرے خیال سے یہ سوچ کے ہم سب کو بہت گھبرانا چاہیے۔
جی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 50-50 میں پینل ڈیوائیڈڈ ہے اور 3 یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل ٹھیک فیصلہ ہے اور قانون بھی یہی فیصلہ کرے کہ پروڈکشن آرڈر جاری نہ ہو، اور 3 جو رائے ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ غلط فیصلہ ہے، قانون کے مطابق بھی اگر اس کو مد نظر رکھا جائے تو یہ غلط فیصلہ ہے۔ آگے بھی بڑھیں گے، مزید بھی ٹاپکس ہمارے پاس ہیں اور گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں اپوزیشن کے رہنماؤں کی، اس کا امپیکٹ کیا ہوگا اور اس کے قانونی پہلوؤں کو بھی دیکھیں گے، پینلسٹ کی رائے لیں گے، لیکن یہاں پر ایک بریک لینا ہم نے، بریک کے بعد آتے ہیں، رپورٹ کارڈ دیکھتے رہیے۔ اپوزیشن کے رہنماؤں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، اپوزیشن جماعتیں کوشش کر رہی ہیں کہ مشترکہ لائحہ عمل بنایا جائے، اے پی سی بھی منعقد کی گئی، لیکن مسئلہ اپوزیشن کا یہ ہے کہ اپوزیشن کی ٹاپ نوٹ جو ہے ان کے خلاف کارروائیاں بھی ہیں اور وہ جیل کے اندر بھی ہیں۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت نے جعلی اکاؤنٹس اور منی لانڈرنگ کیس میں گرفتار آصف زرداری کے جسمانی ریمانڈ میں مزید 13 روز کی توسیع کر دی ہے اور ان کے خلاف منی لانڈرنگ اور پاک لین اسکینڈل کیس میں تفتیش کی اجازت دیتے ہوئے انہیں نیب کے حوالے بھی کر دیا گیا۔ ادھر ہیروئن برآمدگی کے الزام میں زیر حراست مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر رانا ثناء اللہ کو 14 روزہ جسمانی جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا ہے۔ اپوزیشن کے دونوں اہم رہنماؤں کی گرفتاریاں اس وقت دیکھنے میں آئی ہیں جب اپوزیشن کی طرف سے حکومت مخالف تحریک کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ اب یہ کتنا سگنیفیکنٹ ہے، کتنا اہم ہے، حال ہمارا یہ ہے کہ آصف زرداری پاک لین کیس میں گرفتار ہیں، رانا ثناء اللہ منشیات اسمگلنگ کے الزام میں گرفتار ہیں۔ کیا ان گرفتاریوں سے اپوزیشن کا جو ایک موقف ہے، جو نیریٹو ہے کہ یک طرفہ کارروائیاں ہو رہی ہیں اور اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو رہی، اس اپوزیشن کے موقف کو تقویت ملے گی یا نہیں؟ یہ ہمارا سوال ہے۔ سب سے پہلے بڑھتے ہیں حسن نثار صاحب کی جانب۔ حسن صاحب کہیے گا، اب یہ جو ریسنٹ گرفتاری ہوئی ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی، تو اس سے کیا اپوزیشن کا موقف مزید اسٹرینتھن ہوا ہے کہ یہ صرف ہمارے خلاف ہی اپوزیشن کو ہی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اکاؤنٹیبلٹی کو لے کر؟ دیکھیں، میں آصف زرداری صاحب کے بارے میں تو ابھی فی الحال کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ جہاں تک تعلق ہے رانا ثناء اللہ کا، یہ بہت دلچسپ صورتحال ہے۔ پوری دنیا پورا پاکستان بچہ جانتا ہے کہ لائل پور ناؤ نون ایز فیصل آباد، اس کا جو شیر علی اور عابد شیر علی خاندان ہے وہ جان کا دشمن ہے رانا ثناء اللہ کا۔ انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی، کوئی گالی ایسی نہیں ہے جو رانا ثناء اللہ کو نہ دی ہو، کوئی الزام ایسا نہیں ہے جو انہوں نے رانا ثناء اللہ پہ نہ لگایا ہو، یہاں تک کہ انہوں نے بار بار رانا ثناء اللہ کو قاتل تک قرار دیا۔ لیکن کمال ہے، یعنی اتنا انفلوئنشل طاقتور خاندان اور اس حد تک دشمنی میں پہنچا ہوا، انہوں نے بھی کبھی رانا ثناء اللہ پہ یہ منشیات وغیرہ والا سلسلہ کبھی نہیں ہوا۔ اچھا، یہ جتنا ایپیسوڈ اب تک سامنے آیا ہے مجھے باقاعدہ مذاق خیز لگ رہا ہے۔ obviously یہ ایک آدھ اس طرح کی کوئی اور واردات ہو گئی تو ان کی تو کریڈیبلٹی ویسی تباہ و برباد ہو جائے گی۔ یہ مذاق خیز طریقے سے کر رہے ہیں، پکڑا گیا جی، خود بریف کیس نکال کے دے دیا جی، اور سمگلنگ کہاں ہو رہی ہے منشیات کی؟ لائل پور سے، کہاں؟ لاہور کی طرف، یا لاہور سے لائل پور کی طرف۔ واٹ نان سینس! ایک بندہ جو بالکل دن رات قصیدے پڑھ رہا ہے حکومت کے، وہ ان حالات میں اگر کرتا بھی ہے تو پاگل ہے وہ۔ یہ سارے کا سارا جو ہے نا ایک عجیب مذاق خیز سا مجھے تو لگ رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن کے نیریٹو کو تقویت ملے گی، یہ جو کارروائی کی گئی ہے، گرفتاری ہوئی ہے، ڈیفینیٹلی ملے گی۔ خاص طور پہ یہ والی گرفتاری اور اس کا جو بھی اس کا سیاق و سباق ہے وہ تو انتہائی مذاق خیز ہے۔ یہ پتہ نہیں مجھے آپ کو علم ہے یا نہیں، عابد شیر علی اور شیر علی اس کے جو والد ہیں، جی ان کے فادر شیر علی، وہ انہوں نے بڑی اسپیچ بھی کی تھی ان کے خلاف، درمیان ہے بہت زیادہ قتل تک کے الزام لگائے، لیکن انہوں نے بھی کبھی منشیات، اور منشیات فروشی ایسی چیز ہے، دیکھیں یہ بدبو کی طرح پھیلنے والا، اگر کوئی قاتل ہے تو ممکن ہے اس کا بڑی دیر تک پتہ نہ چلے۔ یہ منشیات ایک ایسا کام ہے، یہ ایسے کاموں میں سے ایک کام ہے جو مہینوں کے اندر اندر وہ اس کی بدبو پھیل جاتی ہے۔ یہ اچانک ہی ایک انکشاف ہے، سبحان اللہ ان کا بھائی،
पता नहीं क्या तो इसका मतलब प्रॉब्लम है। हाँ का ऑप्शन आप ले रहे हैं कि तक़वियत मिलेगी अपोजिशन के नैरेटिव को। साफ़ी साहब आप कहिएगा, ये जो गिरफ्तारी हुई है और आसिफ अली जरदारी का भी जो एक और पाकलैंड केस में फिर उनको गिरफ्तार किया गया और उनसे भी तफ्तीश की जा रही है, तो अब ये दोनों चीज़ें अपोजिशन की जमातें मेन यही हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग, ये जो कार्रवाइयाँ गिरफ्तारियाँ हैं, अपोजिशन का नैरेटिव आगे बढ़ेगा, लोग बाय भी करेंगे इसको कि वन साइडेड है ये सारा। देखिए, राना सनाउल्लाह के मामले में तो उस्ताद मोहतरम हसन निसार साहब के तज्ज़िये और तबसरे और ख़बर तीनों के बाद तो किसी बात की गुंजाइश नहीं रह जाती। इसके बाद तो हसन साहब के मालूमात, क्योंकि उनका उस इलाके से ताल्लुक़ भी है, उनसे बेहतर कौन जाता है। उसके बाद तो कोई अकल का अंधा ही ये समझेगा कि उसके बारे में जो इल्ज़ाम है वो दुरुस्त है। अलबत्ता मुझे एक फ़िक्र अब लाहक हो गई है, वो अमीर मकाम साहब के साथ हमारा गमी शादी का ताल्लुक़ भी है, दोस्त भी है, क्योंकि वो तो खैबर पख्तूनख्वा के सदर हैं। तो अगर राना सनाउल्लाह की गाड़ी से 15 किलो निकले हैं तो मुझे तो लगता है कि अमीर मकाम की गाड़ी से तो अब मनों के हिसाब से निकलेगा, और जो मुस्लिम लीग नून के बलूचिस्तान का सदर है उधर तो शायद टनों के हिसाब से निकलेगा। और मुझे तो अब ये भी ख़तरा है कि शायद जो मुस्लिम लीग नून सिंध का सदर है, शायद उसकी गाड़ी से तोपे बरामद हो जाए। तो अब देखे आगे आगे देखिए होता है क्या। अच्छा साहब ये कहिएगा कि ये तो ज़ाहिर अदालत में डिसाइड होगा कि ये इल्ज़ाम ठीक है या गलत है, लेकिन अगर राना सनाउल्लाह को साइड पर भी रख दिया जाए, फॉर सेक ऑफ आर्गूमेंट अगर बात की जाए, कोई अगर पार्लियामेंटेरियन इन्वॉल्व हो किसी चीज़ में, ऐसी चीज़ में, लीगल एक्टिविटी में या गैर, तो क्या अगर वो पार्लियामेंटेरियन है तो सिर्फ इस वजह से उसके खिलाफ कार्रवाई रोकी जाए या सही वक्त का तयन किया जाए, क्योंकि ये मामला तो अपनी जगह मौजूद है ना, उससे कैसे डील किया जाए? नहीं, अगर ये है, अगर इस दौरान उन्होंने, मैं कहता हूँ ना कि ये तो कहते हैं हीरोइन है, अगर उन्होंने इस सूरत हाल में अगर चर्स की भी या कोकेन की भी थोड़ी सी मकदार अपनी गाड़ी में छोड़ी हो या किसी बग़ैर लाइसेंस के पिस्टल को भी, तो मेरे ख्याल में तो फिर राना सनाउल्लाह को तो जेल ले जाने की बजाय पागल खाने ले जाना चाहिए कि ये तो पागल आदमी है, दिमाग इसका ख़राब है कि जो इन हालात में भी जो हुकूमत को ललकार रहा है, जो ताकतवर लोगों को ललकार रहा है, और जिसको पहले से पता भी है कि मुझे गिरफ़्तार किया जा रहा है, मेरे लिए बहाना ढूंढा जा रहा है, और फिर वो गाड़ी में 10-15 किलो हीरोइन लेके और फैसलाबाद से लाहौर ले जा रहा है। ये तो वक्त फिर बताएगा कि बहरहाल ये किसकी ये सूरत हाल थी कि उनको उधर ले जाना चाहिए था। लेकिन सर दस्त तो मैं कहता हूँ कि अगर इसमें थोड़ा सा भी वज़न है, यानी आखिर कोई यार, ये मेरे ख्याल में कोई हमसे चलो मशवरा ले, तो कैटेगोरिकली आप ये कह रहे हैं कि बिल्कुल यार इससे कई बेहतर हो सकते थे। साहब के इल्जाम को मॉडल टाउन में गिरफ्तार कर लो, ऑप्शन कोई किसी और चीज में गिरफ्तार कर लो। और बाकी जरदारी साहब का मामला है तो काश अभी मैं तो फिर भी समझता हूँ कि वो अगर पार्लियामेंट में हो तो उनसे इंटरव्यू करने में कोई हर्ज नहीं है। तो मेरा अगर कोई इंटरव्यू हो तो मैं उनसे बड़े अदब और एहतराम से पूछता कि क्या सेनेट इलेक्शन के दौरान आपने जो कुछ किया तो आपको अपने तर्ज अमल पसंद आया। मैं फिर उनसे पूछता कि जिस तरह मौलाना फजल रहमान की सदारत के मुकाबले में अपने कैंडिडेट खड़ा करके आपने तब्दीली को मजबूत किया, तो क्या आपको तब्दीली पसंद आई? जी, तो इस सवाल के जवाब में आप हाँ का ऑप्शन ले रहे हैं। बेनज़ीर आप कहिएगा, यकतरफा एहतसाब का जो नारा है अपोजिशन का, इन गिरफ्तारियों से उसको तक़वियत मिलेगी, हाँ या नहीं? बिल्कुल मिलेगी। और ये जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, बल्कि हम इस शो पे बहुत दफ़ा से बात कर चुके हैं कि अपोजिशन कह रही है कि उनकी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है और हो रही है। तो आप नंबर देख लें, जब से पीटीआई हुकूमत में आई है 11, मैंने तो एक्चुअली बैठ के गिने हैं, 11 सियासतदान हैं अपोजिशन के जो या जेल जा चुके हैं या अभी जेल में हैं। 2 हुकूमत के ऐसे सियासतदान हैं जिसमें से एक अलीम खान साहब जो हैं वो अभी बेल पे बाहर हैं, और एक सब्तैन खान साहब जो वज़ीर थे पंजाब में, जो अभी नैब की कस्टडी में हैं। तो ये नंबर ही आपको बता देते हैं कि किस तरफ किसके ज़्यादा पकड़े जा रहे हैं, और जितना पकड़ा जा रहा है और जिस किस्म के इल्ज़ाम पे पकड़ा जा रहा है। जैसे हसन साहब भी अभी बात कर रहे थे और सलीम साफ़ी साहब भी बात कर रहे थे, मतलब आप वो FIR पढ़ें जो राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ उन्होंने दर्ज की है, जिसमें लिखा हुआ है कि वो एंटी नारकोटिक फोर्स के जो अफसरान थे उन्होंने राना सनाउल्लाह की गाड़ी को रोका और उनसे पूछा आपकी गाड़ी में कोई मंशियात या कोई ड्रग्स तो नहीं है।
انہوں نے کہا ہے. انہوں نے پیچھے اپنی گاڑی سے ایک سوٹ کیس نکالا, پھر انہوں نے زپ کھولی اور اس کے اندر ایک تھیلا تھا جس کے اندر ہیروئن تھی اور انہوں نے نکال کے ان کو دے دی. مطلب ایسے کبھی ہوتا ہے؟ اتنے بڑے اگر وہ ڈرگ سمگلر ہیں, اپنی گاڑی میں وہ ڈرگز رکھ کے موٹر وے پہ جا رہے ہوں فیصل آباد سے لاہور, اور وہ پکڑے جائے, ایسے کہاں ہوتا ہے؟ مطلب ایسے تو مووی کی اسکرپٹ بھی اس سے بہتر لکھی جاتی ہے. تو بالکل یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, بلکہ یہ تو مذاق سا بن گیا ہے جس قسم کے اب الزام لگ رہے ہیں, اور جس قسم کے, بلکہ ہمیں تو الزام کا کل تک تو پتہ بھی نہیں تھا, آج جا کے ہمیں تھوڑا سا پتہ چلا. ابھی بھی ہمیں صحیح طرح, بلکہ وہ اینٹی نارکوٹک فورس نے کہا تھا ہم پریس ریلیز دیں گے, ہم ایک پریس کانفرنس کریں گے, ابھی تک وہ بھی نہیں ہوئی. جی, تو اس کا مطلب ہے آپ بھی ہاں کہہ رہی ہیں. اور اس میں ایک اور پہلو یہ بھی ہے کہ اس میں جو جینون کیسز ہیں, جن کے خلاف کرپشن کے کیسز ہیں, وہ بھی کہیں نہ کہیں جا کے ایک موقع مل جائے گا کہ ان کو بھی یہ کہا جائے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, سیاسی کیسز ہیں. تو یہ بھی اس کا ایک خطرناک پہلو ہے. دوسرا, اچھا جی ایک سیکنڈ, میں نے بے نظیر کی گفتگو میں ایک جملہ دیکھیں. بے نظیر, ایک بات آپ نے کہا, شاید نہیں 100% اسکرپٹ اس سے کروڑ گنا بہتر ہوتا ہے. آپ نے کسی فلم کی یا کوئی اس طرح کی اسکرپٹ کی بات کی نا کہ اس سے بہتر تو شاید اسکرپٹ ہوتا ہو, وہ کروڑ گنا بہتر ہوتا ہے. ورنہ مووی فلاپ ہو جائے, اتنا احمقانہ اسکرپٹ ہو, تو تم دوسرا شو نہ دیکھنے جائے کوئی. بہرحال پلیز کنٹینیو. بٹی صاحب, آپ یہ کہیے گا کہ اب تو سوشل میڈیا پہ بھی ٹرولنگ ہو رہی ہے کہ اب لوگ پکڑے جائیں گے, اپوزیشن کے لوگ پکڑے جائیں گے, ان کی گاڑی سے منشیات نکلے گی, کہیں سے شہد بھی برآمد ہو جائے گا. تو اب یہ کچھ میڈیا ٹرولنگ, یعنی سوشل میڈیا ٹرولنگ بھی ہو رہی ہے اس پر, تو یہ مذاق سا بن گیا ہے. میں اصل میں سلیم صافی صاحب, بے نظیر, حسن نثار صاحب, ان کی گفتگو اتنی مختلف لیفٹ رائٹ دائیں بائیں تھی کہ میں اس کو ابھی سمونے میں ایک لڑی میں لگا ہوا تھا اور آپ نے مجھ پہ سوال کر دیا. لیکن آپ کا یہ سوال بنانے والے پہ بھی میں اس کو پہلے سلام پیش کرتا ہوں کہ زرداری صاحب اور رانا ثنا کو مکس کر دیا, یعنی مشرق و مغرب کا مکسچر, شمال جنوب کا ملاپ, آگ اور پانی کو اکٹھا کرنا, 1 پاؤنڈ ڈیپ فریزر میں, دوسرا آگ میں, اور کہنا کہ مجموعی طور پر حالات درست ہیں. ہاں یا ماشاءاللہ یہ انڈرٹیکر اور جان سینا کو ارشاد بھٹی کے ساتھ ریسلنگ رنگ میں اتار کے کہنا کہ 3 ریسلر اس وقت کھڑے ہوئے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے, رانا صاحب کل گرفتار ہوئے ہیں. الزام ہے کہ منشیات نکلی, اور جتنی وہ شریفانہ طریقے سے نکلی ہے اس پہلے تو اس منشیات کو سلام. پھر دوسری بات ہے کہ میں جب خبر چلی تو میں نے کہا کہ رانا صاحب کے پاس کون سی ہیروئن نکلی ہے. پھر میں نے کہا ہماری تو فلم انڈسٹری ختم ہو گئی ہے, پتہ نہیں کون سی ہیروئن ہوگی جو ابھی بھی وہ لے کے پھر رہے ہیں. لیکن پھر پتہ چلا یہ دوسری ہیروئن ہے. رانا صاحب منشیات لے کر پھر رہے ہیں اور سرے عام پھر رہے ہیں, اور انہوں نے زپ کھول کر منشیات ان کے حوالے کر دی. رانا صاحب آپ کو بھی سلام, اور پھر وہ جو لے کے گئے ہیں ان کو بھی سلام. یعنی کوئی عجیب سا لاجک ہے. میں تو کل سے حیران ہو گیا ہوں. یہ خدا کے لیے یہ جو پانامے, اکامے, منی لانڈرنگ, یہ 25 والیمز, یہ 10 والیمز, یہ جو ایکچول کیسز ہیں, یہ بھی تباہ و برباد ہو جائیں گے اس میں ختم ہو جائیں گے. یہ اس سے تو اچھا تھا رانا صاحب سے تربوز برآمد کرتے, تربوز میں ہیروئن ہوتی, کوئی پتہ لگتا کہ رانا صاحب ٹیکنیکل کام کر کے جا رہے ہیں. خربوزہ برداشت, اس میں سے حشیش نکلتی, رانا صاحب کو کوئی پتہ چلتا. رانا صاحب تو عجیب و غریب رانا صاحب بھی ایک انہوں نے لے کر, شکر ہے اوپر ڈگی میں نہیں رکھی یا پیچھے اوپر چھت پہ نہیں رکھی ہوئی تھی کہ وہ گر گئی, انہوں نے پیچھے سے پتہ نہیں کیا ہے. زرداری صاحب کا سن لیں. زرداری صاحب کا جو پارک لین میں, جس میں وہ پہلے ہی اندر تھے اور انہوں نے مزید تھوڑا سا 2 انچ اور اندر کر دیا ہے, وہ ہے زرداری صاحب کا پارک لین. پارک لین اسٹیٹ کمپنی زرداری صاحب کی زندگی میں آئی ہے 31 جولائی 1979 کو. تب بلاول 1 سال کے تھے. زرداری صاحب مبینہ طور پر ڈائریکٹر اور شیئر ہولڈر ہیں, بلاول بھی ہیں. بحیثیت ڈائریکٹر زرداری صاحب کے دستخط بھی موجود ہیں. نیب کہہ رہا ہے. الزام کیا ہے؟ اسلام آباد کے ارد گرد 2 ارب سے زیادہ 2460 کنال زمین جو 2 ارب کی تھی وہ 62 کروڑ میں خریدنا غیر قانونی طریقے سے. اچھا, پھر مبینہ طور پر جعلی دستاویزات بنا کر اس پہ 1.5 ارب کا قرضہ لینا. پھر مبینہ طور پر جب وہ صدر ہوئے تو ان کا اپنا سروس استعمال کر کے 2 ارب 80 کروڑ کروا لینا اس 1.5 ارب کو, اور مبینہ طور پر یہ رقم منی لانڈرنگ میں استعمال کرنا. اب زرداری صاحب نے چونکہ کاغذات واپس لے لیے تھے, اس لیے انہوں نے کہ پاک لین مقدمہ قائم تھا تو یہ ایک انہوں نے گرفتاری ڈال دی. وہ آلریڈی وہیں ہیں اسی ایئر کنڈیشن کمرے میں جہاں 2 صوفے لگے ہوئے ہیں.
मुलाकातों पर कोई पाबंदी नहीं, चहलकदमी की इजाज़त है, ब्लड प्रेशर और शुगर के लिए नर्स मौजूद है, वहीं मौजूद है वो, और वहीं कोई लेफ़्ट राइट नहीं गए वो। तो लिहाजा राना सना को इससे कम्बिनेशन, इससे मिलाना, आपको भी सलाम, सवाल बनाने वाले को भी सलाम, उस हीरोइन को भी सलाम, पार्क लेन को भी सलाम। जी, सलाम कबूल कर लिया हमने आपका। अच्छा, आप भी यही कह रहे हैं कि तक़वियत मिलेगी ऑपोजिशन के नैरेटिव को। बाबर साहब, आप कहिएगा, जैसे भट्टी साहब ने भी कहा और मैंने भी इस बात का इजहार किया कि सीरियस नौयत के जो केसेस हैं वो भी डिस्प्यूटेड करने का मौका मिल जाएगा कहीं ना कहीं ऑपोजिशन को इस तरह की कार्रवाइयों से। तो ये सवाल भी साथ रखिए कि ऑपोजिशन का मौक़िफ़ जो है वन साइडेड कार्रवाई, उसको तक़वियत मिलेगी या नहीं, इस पर भी जवाब दीजिए। देखिए, अगर आपके आम ऑब्जर्वेशन में आपको लगे कि जो लोग बहुत सारा गलत काम कर रहे हैं उन्हें कोई पूछने वाला नहीं है आपके इर्द गिर्द, और जो बाकी लोगों को आप किसी ना किसी बहाने से, तो एक जो बेसिक आपकी हर इंसान की एक बेसिक हिस्स है फेयरनेस की, वो फिर डिस्टर्ब होती है। वो 80s के अंदर 50-50 आता था, उसमें वो दिखाते थे कि वो FX के ऊपर वो बड़ी सी तोप रखी हुई है, तो वो एयरपोर्ट में अंदर आके वो पूछ रहे हैं कि जी कोई असला शसला तो नहीं है आपके पास, तो वो गाड़ी के अंदर से कहते थे नहीं जी कोई असला शसला नहीं है, तो वो कहते ठीक है आप जाएं, और बाकी को लोग के तराशी ले रहे होते थे उनकी। तो पाकिस्तान की तो ये सूरत हाल हमने बनाई ना। अगर किसी ने एक कंस्पिरेसी करनी हो कि आपने यहाँ पे सिस्टम को डिस्क्रेडिट करना है, तो ये बेहतरीन कंस्पिरेसी है। ये जो स्क्रिप्ट लिखा हुआ है, ये इससे बेहतर क्या स्क्रिप्ट होगा कि आपको रोज़ एक नया तमाशा सुनने को मिलता है, और जब आपको ये सुनने को चीज़ें मिलती हैं, ये सारी इंसाफ और कानून के नाम पे चीज़ें हो रही हैं ना, कहीं से मंशियात निकल रही हैं, इसे आप बंद कर रहे हैं। हम जब ग्रो अप हो रहे थे तो हम सुनते थे कि जी वो भैंस चोरी के इल्ज़ाम में बंद कर देते हैं, पानी चोरी के इल्ज़ाम में। गाँव में ये एक बड़ा होता था कि जी वो पानी आपको कभी कभी मिलता था तो वो उसके इल्ज़ाम में बंद हो जाते थे कि किसी और का पानी था, आपने खोल के अपनी ज़मीनों को लगा लिया। तो ये चीज़ें होती चली आई हैं, लेकिन अब ये जिस कंसिस्टेंसी के साथ हो रही हैं उसमें आप कहते हैं कि जनाब फिर इस निज़ाम में तो किसी ठीक आदमी को जिसने वाकई गलत काम किए हों उसे पकड़ के उसे कन्विक्ट करना भी पॉसिबल नहीं है, और जिस मर्जी को पकड़ के आप बंद कर दें। अगर इल्ज़ाम की बात करनी है, कोई एक बंदा इस मुल्क में आपको नहीं मिलेगा जो इस वक्त कंट्रोवर्शियल ना हो या जिसके ऊपर किसी ना किसी तर्ज का इल्ज़ाम ना लगाओ जो पब्लिक लाइफ में हो। तो इन हालात में इससे बेहतर नहीं है तरीका सिस्टम को डिस्क्रेडिट करने का, क्योंकि कंक्लूजन क्या निकालते हैं आम लोग जो ये प्रोग्राम भी देख रहे होंगे और जो हालात देख रहे हैं, वो कहेंगे जी लपेटे इस निज़ाम को, ये निज़ाम क्या कंट्रीब्यूट कर रहा है, लपेटे इसे, कोई और तरीका लेके आए। जी, तो आप हाँ का ही ऑप्शन ले रहे हैं कि ऑपोजिशन के मौक़िफ़ को तक़वियत मिलेगी। बस आप बताइएगा, आप इस सवाल के जवाब में हाँ का ऑप्शन लेंगे या नहीं का, कि ऑपोजिशन को बहुत कुछ मिल जाएगा कहने को कि हमारे खिलाफ ये कार्रवाइयाँ हो रही हैं, विक्टिमाइज़ किया जा रहा है? जी हाँ का ऑप्शन लूँगा। देखिए, अब ये जितने भी हमारे साथी हैं उनके आप एनालिसिस देख लें इस मसले पे और फिर पिछले सवाल पे चले जाएं। अब आज सब ये कह रहे हैं, इस वक्त सब ने ये कहा कि राना सनाउल्लाह के साथ ज़्यादती हुई है, और जिस तरह का स्क्रिप्ट बनाया गया है वो बहुत ही मज़ाक़ खेज़ है। अब एक ऐसे आदमी को आप जेल में डाल देंगे, नॉन बेलेबल वो है, इनकी बेल भी नहीं होगी, जेल में पड़े रहेंगे, इसकी मैक्सिमम सज़ा भी सज़ाए मौत या लाइफ इम्प्रिजनमेंट है। अब ऐसे शख्स को के प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी होने चाहिए या नहीं होने चाहिए? अब राना सनाउल्लाह के अगर यही वो बना लिया जाए तो राना सनाउल्लाह आइंदा कभी भी कौमी असम्बली में नहीं पेश हो सकेंगे। देखिए, यही सबसे बुनियादी चीज़ है, और इससे जिस तरह अभी हमारे कुछ दूसरे साथी कह रहे थे कि यही वजह है कि आपके मुकदमात जो जेन्युइन मुकदमात हैं वो भी ख़राब होते हैं, जो जेन्युइन इन्वेस्टिगेशन है वो भी ख़राब होती हैं। और आप देखें कि कितना संगीन इल्ज़ाम है, 15 किलो हेरोइन, पता नहीं 15 किलो हेरोइन या 15 किलो की हेरोइन ये जो बरामद हुई है, और ये इसकी मैक्सिमम सज़ा अभी सज़ाए मौत या लाइफ इम्प्रिजनमेंट में, उसका एक दिन का भी जिस्मानी रिमांड नहीं लिया गया। यानी आज ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि जी इनसे मज़ीद इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत नहीं है। एक आदमी जिसको किसी की मुखबरी पे पकड़ा गया, वो मुखबिर उनकी कस्टडी में है, उस आदमी को आपने गिरफ्तार कर लिया है, उससे बरामद कर ली है 15 किलो हेरोइन और बहुत सी चीज़ें बरामद कर ली हैं, और उसका एक दिन का जिस्मानी रिमांड भी नहीं लिया गया कि उससे इंटेरोगेशन की जाए, उससे इन्वेस्टिगेशन की जाए, सीधे आपने जेल भेज दिया। इससे बड़ी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन क्या हो सकती है? इससे बड़ा जो फॉल्स एलिगेशंस क्या हो सकता है
کہ آپ بجائے اس کے کہ اس کا 3 دن کا 1 ہفتے کا 14 دن کا ریمانڈ لیتے انویسٹیگیشن کہ یہ ہیروئن کہاں سے آئی, کس طریقے سے وہ اس پہ جو الزامات ہیں کہ بڑا کاروبار کرتے تھے اور بڑے عرصے سے یہ کاروبار کرتے تھے اور کالعدم تنظیموں کو پرووائڈ کرتے تھے, اس کا آپ نے 1 دن کی انٹیروگیشن بھی نہیں کی اور آپ نے بھیج دیا بس جیل. تو ایسا لگتا تھا کہ اٹھایا ہی اسی وجہ سے گیا تھا کہ ان کو بس جیل بھجوانا ہے, نان بیلیبل کلوز لگانی ہے, 9C لگا دیا آپ نے, اب ان کی بیل بھی نہیں ہو پائے گی, وہ جیل میں پڑے رہیں گے اس میں. تو میرا خیال ہے کہ اس چیز پہ جو دوسرے مقدمات ہیں, چاہے وہ نیب کے ہوں, FIA کے ہوں, دیگر مقدمات ہوں جو سنگین, وہ بھی سنگین الزامات ہیں, تو پھر جب آپ اس طرح کریں گے اور صرف ایک ہی اپوزیشن ہی ٹارگٹ نظر آئے گی, اپوزیشن کے ہی خلاف مقدمات تیزی سے چلیں گے, تو پھر کوئی بھی انڈیپینڈنٹ آدمی جو ہے وہ یہی کہے گا کہ یہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, یہ وکٹمائزیشن ہے, یا آپ وکٹمائزیشن کی طرف جا رہے ہیں جس سے ان لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا کہ جن کے خلاف سنگین مقدمات بہت جینوئن ہیں. جی, تو آپ بھی ہاں کا ہی آپشن لے رہے ہیں, تمام پینلسٹ نے ہاں کا آپشن لیا ہے. سوال ہمارا یہ تھا کہ یہ جو گرفتاریں ہوئی ہیں آصف علی زرداری کی پاک لین کیس میں, رانا ثناء اللہ منشیات اسمگلنگ کے الزام میں گرفتار کیے گئے, ان گرفتاریوں سے اپوزیشن کے یک طرفہ احتساب کے الزام کو تقویت ملے گی. تمام پینلسٹ کہتے ہیں کہ اس کو تقویت ملے گی. بابر صاحب, آپ اس معاملے پر تھوڑا سا قانونی پہلو بتائیے کہ منشیات اسمگلنگ کا جو سزا ہے وہ تو سزائے موت ہے, تو اس میں بار بار ریمانڈ لیا جانا, اس کیس کے تھوڑے قانونی پہلوؤں پہ ذرا آپ نظر دوڑائیے. دیکھیے, مجھے تو نہیں پتا, ایک FIR سرکولیٹ کر رہی ہے آج سوشل میڈیا میں, ہمیں نہیں پتا, مجھے تو یہ نہیں پتا کہ وہ بھی FIR لیگل ہے یا انلیگل ہے یا کیا صحیح ہے, غلط ہے, فیک ہے. لیکن بیسکلی سوال یہ ہے, ہمارے سامنے ایگزامپل ہے بڑی اچھی انویسٹیگیشن کی جو ہم UK میں دیکھتے ہیں الطاف حسین صاحب کی. ان کے اوپر مختلف الزام لگے, بے شک وہ مرڈر کا ہو, بے شک وہ ہیٹ سپیچ کا ہو. پولیس انہیں لے کے جاتی ہے, انہیں انویسٹیگیٹ کرتی ہے اور اس کے بعد انہیں بانڈ پہ چھوڑ دیتی ہے, کیونکہ مقصد کیا ہے کہ آپ نے انفارمیشن گیدر کرنی ہے ایک شخص سے. یہاں ہمارے سسٹم کے اندر یہ جو اریسٹ کر کے جیل میں ڈالنے, اب کس سے فائدہ ہوگا کہ رانا ثناء اللہ کو آپ نے جیل میں ڈال دیا, وہ کس لیے جیل میں موجود ہیں, الزام آپ نے لگا دیا, ٹرائل ابھی آپ نے ان کا کرنا باقی ہے, کیا شہادتیں آئیں کیا نہیں ہوئیں وہ سب کچھ پروو ہونا باقی ہے, لیکن آپ نے انہیں جناب سرکاری مہمان بنا کے جیل میں ڈال دیا. کیوں؟ کیونکہ ٹرائل ہو نہ ہو, یہ آگے چلے نہ چلے, کنوکشن ہو نہ ہو, ان کی سزا کل سے شروع ہو گئی ہے. اور یہی سب سے بڑی پرابلم ہے ہمارے سسٹم کی. بے شک وہ کسی بھی ٹائپ کا کرائم ہو, بے شک وہ وائٹ کالر کرائم ہو, بے شک منشیات کی بات ہو, کوئی اور کرائم ہو, مقصد آپ نے اگر کرمنل جسٹس سسٹم کو ریفارم کرنا ہے تو وہ اس طرح ریفارم کیجئے کہ کنوکشنز ہو سکیں لوگوں کی, کیونکہ کنوکشن کے ساتھ پھر معاشرے میں پتہ چلتا ہے کہ کس نے غلط کیا اور پروو ہوا. اب آپ نے مقدمے تو بنتے رہتے ہیں, پھر کل کو وہ ہوگا کہ جی یہ سیاسی طور پہ بنا تھا, مقدمہ ختم ہو جائے گا اور کہیں بات نہیں جائے گی, اور تذلیل خالی ہمارے قانونی نظام کی ہوگی. جی, پھر آپ نے وقت دیا. پروگرام رپورٹ کارڈ میں بس اتنا ہی. حسن نثار صاحب, بے نظیر شاہ, مظہر عباس صاحب, ارشاد بھٹی, سلیم صافی, بابر ستار صاحب, بہت شکریہ. کل نئے ایشوز کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. زہیب حسن کو دیجیے اجازت.